आज़मी टीवी देखने वाले सभी दोस्तों को खुश आमदीद। आज हम आपको सैर करवाएंगे एक ऐसे मुल्क की जो साउथ एशिया में मौजूद बेहद खूबसूरत देश है, जिसको पूरी दुनिया जदीद मॉडल इस्लामी मुल्क के नाम से जानती है। इस मुल्क में भारत की तरह खूब सारे फेस्टिवल मनाए जाते हैं, जहां बेहद खूबसूरत मस्जिदें, आसमान को छूती हुई गगनचुंबी इमारतें, खूबसूरत समंदर और सब्ज पहाड़ का ऐसा नज़ारा शायद आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा। दुनिया का सबसे बड़ा सांप इसी मुल्क में मौजूद है। इस देश को सांपों का घर भी कहा जाता है। इसके अलावा इस मुल्क के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा फूल पाया जाता है। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मलेशिया की, तो फिर देर किस बात की। आओ अब हम निकलते हैं मलेशिया के एक शानदार सफर पर। इस मुल्क का ऑफिशियल नेम द फेडरेशन ऑफ मलाया है। मलेशिया की कुल आबादी 3 करोड़ 40 लाख के करीब है, जिसमें 51% मलाई लोग, 22% चीनी, 12% मुकामी लोग और 7% इंडियन और बाकी दूसरे ममालिक के लोग आकर यहाँ आबाद हैं। आबादी के हिसाब से ये मुल्क दुनिया में 43वें नंबर पर आता है। इसके सरहदी ममालिक थाईलैंड, वियतनाम, इंडोनेशिया, सिंगापुर और ब्रुनाई है, और इसका कुल लगभग 33 लाख किलोमीटर है, जिसमें 61.3% मुस्लिम, 19.8% बुद्ध मत, 9% क्रिश्चियन, 6.2% हिंदू और 3 से 4% दूसरे मजहब को मानने वाले हैं। मलेशिया की कैपिटल सिटी कुआलालंपुर है, जिसकी कुल आबादी 8,29,00,000 लोगों पर मुश्तमिल है। कुआलालंपुर को इस मुल्क का सबसे बड़ा शहर होने का एजाज भी हासिल है। ये शहर खूबसूरती और कारोबारी लिहाज से पूरी दुनिया में जाना जाता है। इस शहर में हर फर्द अपनी मसरूफ जिंदगी गुजारता है। ये शहर पूरी दुनिया में जदीद तरीन तर्ज जिंदगी की तामीर के हवाले से मशहूर है। यहाँ से सिंगापुर जाने के लिए एक पुल का इस्तेमाल किया जाता है। मलेशिया के लोग घूमने के लिए सबसे ज्यादा सिंगापुर जाते हैं। अगर बात की जाए मलेशिया की तारीख की, तो इस मुल्क में 4000 कब्ल मसीह के आसार नजर आते हैं, लेकिन इसकी असल तारीख 10वीं सदी ईस्वी से शुरू होती है। जब इस मुल्क में इस्लाम की आमद हुई, उस वक्त इस्लाम अरब से आने वाले ताजिरों की वजह से फैला। उस वक्त मलेशिया में हिंदू मजहब और बुद्ध मजहब के मानने वालों की तादाद काफी ज्यादा थी। 15वीं सदी ईस्वी में इस्लाम बहुत तेजी से फैला और इस तरह पूरे मुल्क में इस्लाम की जड़ें मजबूत हो गई। उस वक्त मलेशिया सिर्फ एक जजीरा था और वहाँ सिर्फ मलाई लोग ही आबाद थे। आज भी मलाई लोग मलेशिया में सबसे ज्यादा तादाद में मौजूद हैं और मलाई लोगों में 99% लोग मुसलमान हैं। 18वीं सदी ईस्वी में बरतानिया ने मलेशिया पर कब्जा कर लिया था। जिस तरह हर दौर में गुलाम कौम में से एक शख्स जरूर पैदा होता है जो उस गुलाम कौम को गुलामी की जंजीरों से आज़ाद करवाता है, इसी तरह मलेशिया के एक खानदान में एक ऐसा लड़का पैदा हुआ जिसका नाम अब्दुल रहमान था। इस लड़के की पैदाइश 8 फरवरी 1903 में हुई और ये शख्स वही था जिसने मलेशिया के हक में अंग्रेजों के खिलाफ आज़ादी की आग जलाई, और यही वो शख्स है जिसे मलेशिया के लोग बाबाए मलेशिया के नाम से पुकारते हैं। 30 अगस्त 1957 को ब्रिटिश हुकूमत से आज़ादी के बाद अब्दुर्रहमान को मलेशिया का पहला प्राइम मिनिस्टर मुंतखब कर दिया गया। 1960 तक ये मलेशिया के वजीर आजम के ओहदे पर कायम रहे। 16 दिसंबर 1963 को फेडरेशन का अहकाम अमल में आया तो अब्दुर्रहमान को मलेशिया का नया प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया। जुलाई 1981 को मलेशिया के नए प्राइम मिनिस्टर महातीर मोहम्मद बने और 22 साल तक मलेशिया के वजीर आजम रहे। इनकी हुकूमत में मलेशिया ने सबसे ज्यादा तरक्की की और मलेशिया को दुनिया में जदीद तरक्की याफ्ता मुल्क में शामिल कर दिया। अगर एजुकेशन की बात की जाए तो महातीर मोहम्मद मलेशिया में एजुकेशन सिस्टम को इतना मजबूत किया कि दुनिया के तालीम याफ्ता मुल्कों की लिस्ट में मलेशिया को तीसरे नंबर पर पहुंचा दिया और इस मुल्क में तालीम की शरह 99% है।
اور پھر اس طرح ملیشیا کو گریٹ ملکوں کی لسٹ میں لا کر کھڑا کر دیا۔ ملیشیا کا ایجوکیشن سسٹم پوری دنیا میں ایڈوانس ایجوکیشن سسٹم ہے۔ اس ملک میں بچوں کو 7 سال کے بعد اسکول میں داخل کروایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ملک میں 19 انٹرنیشنل یونیورسٹیز بھی موجود ہیں۔ اس وقت 2024 میں ملیشیا کے نئے پرائم منسٹر انور ابراہیم ہیں، جو اس ملک کے 7ویں وزیر اعظم ہیں۔ دوستو، اب ہم جانتے ہیں اس ملک کے کچھ دلچسپ حقائق جو شاید آپ نے آج سے پہلے کبھی نہیں سنا ہوگا۔ ملیشیا میں دنیا کی سب سے زیادہ خوبصورت مسجدیں موجود ہیں۔ ملیشیا میں دنیا کا سب سے بڑا پھول پایا جاتا ہے، جس کا نام رفلیجیا ہے۔ اس پھول کا وزن 8 کلو گرام تک اور لمبائی 4 میٹر تک ہوتی ہے، لیکن اس پھول سے انتہائی گندی بدبو پیدا ہوتی ہے، جسے 100 میٹر دور سے محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ملک کو سانپوں کا گھر بھی کہا جاتا ہے۔ اس ملک میں 135 قسم کے سانپ موجود ہیں، جن میں کوبرا سانپ سب سے زیادہ تعداد میں موجود ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا سانپ اسی ملک میں پایا گیا ہے۔ ملیشیا کے ہائی وے کی لمبائی پوری دنیا کی قطار سے بھی زیادہ ہے، یعنی اگر ملیشیا کے ہائی وے کو پوری دنیا کے گرد لپیٹا جائے تو پوری دنیا کا آپ چکر لگا سکتے ہیں۔ اگر بات کی جائے اس ملک کی اکانومی کی، تو یہ ایگریکلچر، منرل اور ربر پر انحصار ہے۔ اگر بات کی جائے اس کے ایگریکلچر کی، تو اسٹرابیری، چاول، پام آئل اور دوسری فصلیں بھی شامل ہیں۔ ملیشیا پوری دنیا میں پام آئل ایکسپورٹ کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ اگر بات کریں منرلز کی، تو سب سے زیادہ کچا لوہا اور گیس شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ملک ربر پیدا کرنے میں دنیا میں تیسرے نمبر پر آتا ہے۔ یہ ملک ہر سال 10 لاکھ میٹرک ٹن ربر ایکسپورٹ کرتا ہے۔ پوری دنیا میں سب سے زیادہ ربر کا ہینڈ گلو ایکسپورٹ کرنے والے ملکوں میں ملیشیا پہلے نمبر پر آتا ہے۔ اس ملک کی باغ ڈور ملائی لوگ ہی سنبھالتے ہیں، یعنی سیاست میں صرف یہی لوگ حصہ لیتے ہیں۔ ملیشیا کا پورا نظام بھی ملائی لوگ ہی چلاتے ہیں۔ اگر چینی لوگوں کی بات کی جائے تو ملک میں ان کی تیسری نسل ہے۔ یہ نسل کے لحاظ سے چینی تو ضرور ہیں، لیکن چین سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ یہ لوگ کبھی چین کی شکل دیکھی ہے۔ اس ملک کے اندر تمام تر کاروبار چینی باشندے ہی سنبھالتے ہیں۔ یہ لوگ چینی کھانا کھاتے ہیں، چینی لباس پہنتے ہیں اور گھر میں چینی ہی بولتے ہیں، لیکن ان لوگوں کا سیاست سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ ملیشیا کو جدید ترین طرز و تعمیر کے حوالے سے ایک ترقی یافتہ ملک مانا جاتا ہے، جو ایشیا میں 8ویں نمبر پر اور پوری دنیا میں 9ویں نمبر پر آتا ہے۔ ملیشیا میں بہت زیادہ بارش ہوتی ہے۔ ملیشیا میں سالانہ بارش 202 دن تک ریکارڈ کی گئی ہے۔ ملیشیا میں پہلی شادی پر ٹیکس نہیں لیا جاتا ہے، لیکن دوسری شادی پر ٹیکس لیا جاتا ہے۔ اسی طرح تیسری اور چوتھی شادی پر بہت زیادہ ٹیکس لیا جاتا ہے۔ ملیشیا کی حکومت کا ماننا ہے کہ پہلی شادی زندگی کی ضرورت ہے، باقی شادی عیاشی کے لیے ہوتی ہے، اور جو شخص دوسری شادی کر سکتا ہے وہ ٹیکس بھی ادا کر سکتا ہے۔ ملیشیا میں مسلمان مرد کو شادی کرنے سے پہلے اکثر حج کروایا جاتا ہے، نہیں تو وہاں کی لڑکیاں شادی کرنے سے اکثر انکار کر دیتی ہیں۔ کوالالمپور میں موجود ٹوئن ٹاور خوبصورتی اور انفرادی ڈیزائن کی بدولت پوری دنیا میں اپنا مقام رکھتا ہے۔ یہ 2004 تک پوری دنیا میں سب سے زیادہ بلند ترین بلڈنگ ہونے کا اعزاز بھی رکھتی تھی۔ ان دونوں بلڈنگوں کو ایک خوبصورت برج سے جوڑا گیا ہے۔ ملیشیا کے لوگ فلم دیکھنے کے بہت شوقین ہیں۔ ملیشیا میں سب سے پہلی فلم لیلا اور مجنوں دکھائی گئی۔ دنیا کی سب سے بڑی ہاتھ سے بنائی گئی جھیل بھی ملیشیا میں موجود ہے۔ ملیشیا میں کام کرنے والے لوگوں کو ملیشیا عارضی نیشنلٹی دیتا ہے۔ 5 یا 10 سال کے بعد پرماننٹ نیشنلٹی دے دیتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو مالی لحاظ سے بہت مضبوط ہونا ضروری ہے۔ ملیشیا میں عورتیں حجاب کی سخت پابند ہوتی ہیں۔ نیچے چاہے منی اسکرٹ پہنے یا کچھ اور پہنے، لیکن سر پر حجاب ضرور ہوتا ہے۔ یہ ایک اسلامک دیش ہے، لیکن رمضان کے مہینے میں ہوٹل اور بازار کھلے رہتے ہیں۔ کھانے پینے پر کوئی بھی پابندی نہیں ہے۔ ملیشیا میں شراب کھلے عام بکتی ہے، لیکن شراب پینے کے لیے آپ کو لائسنس کی ضرورت ہوتی ہے۔ دوستوں، یہ تھی آج کی ہماری انفارمیٹیو اور دلچسپ ویڈیو۔
ये वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।